ہائی لیول کمیٹی تھی جس کو کہ فارمر سیکرٹری گورنمنٹ آف انڈیا اور فارمر کونسلر جنرل آف حج جناب افضل امان اللہ صاحب دیکھ رہے تھے. انہوں نے جو ہے وہ نیو حج پالیسی کو لے کر کے کچھ مہتوپورن اور بہت ہی امپورٹنٹ ریکمنڈیشنز دی ہیں. میں مانتا ہوں کہ ان کی محنت, انہوں نے جس طرح سے اتنی لمبی وقت تک سبھی جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان سے بات چیت کی, بات چیت کرنے کے بعد جو یہ ریکمنڈیشنز دی ہیں اس میں صحیح معنوں میں جو نئی حج پالیسی ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہو سکے, بہتر ہو سکے, اور کچھ ریفارمسٹ ریکمنڈیشنز بھی دکھائی پڑتی ہیں. جیسے کہ جو ہماری مہیلائیں ہیں ان کو اکیلے حج پر جانے کی اجازت دینا, اور میں مانتا ہوں کہ اس میں کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی اور اس کے بارے میں ہم لوگ اسٹڈی کریں گے اور دیکھیں گے. دوسرا یہ ہے امبارکیشن پوائنٹ, اس کے بارے میں ہم اسٹڈی کریں گے کیونکہ ابھی 21 امبارکیشن پوائنٹس ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ 9 امبارکیشن پوائنٹ رکھنے چاہیے کیونکہ حج سبسڈی ختم ہوگی, اور حج سبسڈی ختم ہونے کے بعد اس کے پیچھے منشا ہوگی کہ کچھ کم سے کم بوجھ حاجیوں پہ پڑے, اس لیے اس طرح کا سجھاؤ ہوگا, لیکن اس کو کب ہم لاگو کرنا ہے اس کے بارے میں یقین وچار کریں گے. الگ الگ جو ریکمنڈیشنز ہیں اس کو ہم اسٹڈی کریں گے, اسٹڈی کرنے کے بعد ان کو فیزز میں ہم اس کو لاگو کریں گے, کب کریں گے اس کے بارے میں ہمارے منسٹری کے آفیشیلز بیٹھیں گے اور بیٹھ کر کے اس کا ادھیئن کرنے کے بعد فائنل ڈیسیزن کریں گے. جہاں تک پانی کے جہاز سے شپ سے جو حج یاتریوں کو بھیجے جانے کا وشے ہے, اس پہ جو پروسیس ہے وہ چل رہا ہے, اس میں شپنگ منسٹری کے آفیسر سے بات چیت ہو گئی ہے. ہم لوگ جلدی سعودی عرب جانے والے ہیں جہاں کر کی سعودی عرب کی سرکار سے بات چیت کریں گے, اور ہماری کوشش ہوگی کیونکہ بڑے شپ کو بھیجنے کی ضرورت, جیسا کہ ابھی کمیٹی میں نے بھی کہا ہے کہ اگر چھوٹا شپ جائے گا 200 یا 300 لوگوں کو لے کر کے تو اس میں ایکسپینڈیچر بڑھے گا, اس لیے جو ہے ہماری کوشش ہے کہ وہ چھوٹا شپ نہ بلکہ بڑا شپ جائے جس میں 4 سے 5 ہزار لوگ حاجی ایک ساتھ جا سکیں. اس کے لیے ہم لوگ پروسیس آن ہے اور جلدی اس کو بھی ہم اس راستے پہ بھی ہم آگے بڑھیں. ہم کو پوری ان کی ریکمنڈیشنز ملی ہیں, ہم کو ابھی 2-4 دن لگے گا اس کو اسٹڈی کرنے میں, لیکن یہ بات صحیح ہے کہ ہمیں 2018 کا حج اسی نئی پالیسی کے تحت ہی ہو جائے گی. تو پی ٹی او سے جائیے یا آپ اس سے جائیے تو کوئی بہت بڑا اس میں فرق نہیں ہوگا, فرق نہیں ہوگا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اینی تھنگ. جہاد جو ہے وہ پیار کے لیے ہوتا ہے, کچھ نفرت کے لیے تھوڑی ہوتا ہے. ایک سوال اور سر, ہم تو بھیا یہاں پر 2 دن سے حج ریویو اور حج پالیسی پہ لگے ہوئے ہیں, ابھی کس نے غلطی کی کس نے جو ہے وہ غلطی نہیں کی اس کے بارے میں ہم نے کوئی ابھی اسٹڈی نہیں. دیکھیے پرائم منسٹر مودی جی انکلوسیو گروتھ کے لیے گاؤں غریب کسان اور کمزور طبقوں دلتوں الپ سنکھکوں کے ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں, اور جو ابھی انہوں نے اکنامک ریفارم کیا ہے وہ ڈیفینیٹلی جو ایک سینسیٹیو گورنمنٹ ہوتی ہے, وہ سینسیٹیو گورنمنٹ کس طرح سے جو غریب ہیں جو کمزور طبقے ہیں ان تک وکاس کی روشنی پہنچے اس کے لیے کام کر. نہیں میں نے یہ نہیں کہا, میں نے کہا 2018 کا حج جو ہے وہ نیو پالیسی کے تحت ہی ہوگا, لیکن نیو پالیسی میں جو ریکمنڈیشنس ہیں ان کو ہم کتنی ایکسیپٹ کریں گے, کون سی ایکسیپٹ کریں گے اس کو ہمیں ٹائم لگے گا ابھی ڈسکشن کریں.